बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। कल एक जियो के प्रोग्राम नया पाकिस्तान जो शहजाद इकबाल साहब करते हैं उसमें थोड़ी देर के लिए शरीक हुए थे शेख रशीद साहब, और शेख रशीद साहब कहा करते थे कि जी कि वो गारंटी दे के गए हैं, नवाज शरीफ को डील करके गए हैं। तो उन्होंने जो शहजाद इकबाल के ही प्रोग्राम में गालिबन उन्होंने कहा था कुछ अर्सा पहले, तो उन्होंने फौरी तौर पे उनको बीपर पे लिया और उनसे पूछा कि जी कि वो आप तो कहा करते थे कि वो कोई डील करके गए हैं, तो ये जो बातें उन्होंने कर दी हैं ये किसी डील का तो तासर ख़त्म हो गया इस पे। तो इसका जवाब उनके पास कोई नहीं था। वो शुरू हुए ये ख़ुद क्या था, ये ज़ियाउल हक़ की पैदावार है, ये पता नहीं कौन कौन सी बातें, और आज ये बात कर रहे हैं। इसमें गुफ्तगू में गुस्से में वो जो सारे का सारा रिएक्शन था उसमें वो एक बात कर गए कि जी के पार्लिमानी लीडरों से ख़ुद जनरल बाजवा ने कहा कि जी कि हम पाकिस्तान की फ़ौज सियासत में नहीं है, और जो गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन हैं वो आप ख़ुद करवाएं, या इस तरह की बातें की उन्होंने। तो इसकी डिटेल तो नहीं उन्होंने दी। फिर आज ये ख़बर जो है ये मेरे सामने खुली पड़ी है, दुनिया जो वेबसाइट है उस पर है, और वो ख़बर बड़ी मज़े की है कि उसका सर पैर एक्चुअली है कोई नहीं। तो यूँ लग रहा है कि जिस तरह ये ख़बर जो है ये किसी एजेंडे के तहत ही शाया की गई है। पुरानी ख़बर है कि अस्करी क़यादत ने नेशनल एक्शन प्लान पर तेज़ तर और मौसर अमल दरामद पर ज़ोर देते हुए कहा कि फ़ौज का मुल्क में किसी भी सियासी अमल से बराह रास्त या बिलवास्ता ताल्लुक़ नहीं। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और DGISI की पार्लिमानी रहनुमाओं से गुज़िश्ता हफ़्ते मुलाकात हुई, जिसमें गिलगित बल्तिस्तान के इंतज़ामी अमूर पर बातचीत की गई। अस्करी क़यादत ने फ़ौज को सियासी मामलात से दूर रखने पर इसरार किया। अस्करी क़यादत का कहना था कि ज़रूरत पड़ने पर फ़ौज हमेशा सिविल इंतज़ामिया की मदद करती रहेगी। इलेक्शन रिफॉर्म्स, नैब, सियासी मामलात में फ़ौज का कोई अमल दखल नहीं, इस हवाले से ये काम सियासी क़यादत ने ख़ुद करना है। इसमें जो बात नोटेबल है वो ये है कि अस्करी क़यादत ने फ़ौज को सियासी मामलात से दूर रखने पर इसरार किया। तो इस ख़बर से जो तासुर मिल रहा है वो ये है कि जो पार्लिमानी लीडर जो थे जिन्होंने मुलाकात की DGISI और चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ के साथ, उन्होंने मुतालबा कर रहे थे। वो इस ख़बर से जो तासुर मिल रहा है वो ये है कि जी के जो फ़ौज है वो गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शन करवाए। तो अब आप ये देखें कि इसमें फ़ौज जो है वो यानी ये पिछले हफ़्ते की वो कहते हैं कि ख़बर है, और पिछले हफ़्ते से पहले का ये फ़ैसला है फ़ौज का कि हमने इलेक्शनों में जो है वो ड्यूटी जो है वो कोई नहीं देनी, या जो सिविल एड होती है वो जब बुलाएंगे वो तो उनकी आइनी ज़िम्मेदारी है, वो तो उनको आना पड़ेगा। लेकिन वो जो एक इल्ज़ाम होता है कि इलेक्शन करवाने वाला, वो हमने अपने सर पे नहीं लेना। तो ये वो फ़ैसला कर चुके थे। लेकिन जो पार्लिमानी लीडर थे वो ज़ोर दे रहे थे कि जो गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन हैं ये फ़ौज करवाए। तो इस ख़बर से तो ये तासुर मिलता है। ये ख़बर इसकी कॉनोटेशन क्या है वो हम बाद में बात करते हैं। लेकिन मैंने थोड़ा पता किया कि ये मुलाकात कब हुई, इस मुलाकात में कौन कौन लोग शरीक थे, और ये क्या पार्लिमानी जो लीडर थे उनकी दरख्वास्त पे हुई, या कोई मौका इस तरह का था कि मुलाकात हो गई। तो मेरे पता करने पर जो मुझे मालूम हुआ है वो ये है कि जब पिछले हफ्ते जुमेरात को फैटफ वाला जो बिल जो था FATF जिसको कहते हैं वो मंजूर हुआ, तो एक खाना जो था जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने वो बिल पास होने की खुशी में, या एक खुशी में ही कहेंगे हम उनको, कि वो उसमें उन्होंने खाना रखा था जिसमें पार्लिमानी जो लीडर्स थे वो उसमें शरीक हुए। उनमें बिलावल भुट्टो भी थे, शहबाज शरीफ भी थे, और दीगर अमायदीन भी थे, या जो आप कह लें पॉलिटिकल लीडर्स या पार्लिमानी लीडर्स मुख्तलिफ़ सियासी जमातों के, वो थे वहाँ पे। तो वो लोग कहते हैं कि जी हमने तो इस तरह की कोई बात नहीं की। असल में मामला ये है कि पाकिस्तान की जो रियासत है वो गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से कोई फ़ैसला करना चाहती है। CPAC को मद्देनज़र रखें, या जो कश्मीर में उन्होंने किया, तो पाकिस्तान में भी इस तरह की कोई ना कोई गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से, क्योंकि उसका एक ख़ास स्टेटस है, वो कश्मीर से जुड़ा हुआ मामला है,
تو وہ پاکستان کی ریاست اس کا کوئی فیصلہ کرنا چاہ رہی ہے، اس کو کوئی صوبے کی شکل دینا چاہ رہی ہے. تو پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں ان کو ان پہ تحفظات ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ ہم نے وہ والی بات کی تھی کہ آپ یہ جو کام کرنے لگے ہیں اس کو ذرا سوچ سمجھ کے کریں، یہ کام غالباً ٹھیک نہیں ہے. اس سے جو انڈیا نے کیا ہے ہم بھی اسی لائن میں لگ جائیں گے. تو اس کا دوسرا مطلب ہوگا کہ جی کشمیر کا معاملہ ختم، انہوں نے اپنے حصے پہ قبضہ کر لیا، ہم نے اپنے حصے پہ، ایک تو آزاد کشمیر انڈیپینڈنٹ ہمارا ایک اسٹیٹ کہہ لیں اس کو، وہ ہے اس کی حیثیت، لیکن جو گلگت بلتستان والا معاملہ ہے اس پہ انڈیا کا اعتراضات ہیں. بہرحال وہ جو بھی ہیں، تو اگر ہم اس کو صوبہ بنا لیتے ہیں پاکستان کا یا اس کو یہ حیثیت دے دیتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ جی کہ کشمیر ہضم، جتنا ان کے پاس تھا انہوں نے رکھ لیا، جتنا ہمارے پاس تھا ہم نے اس کو رکھ لیا. تو کشمیر والا معاملہ یوں کر کے ڈیل نہیں کرنا چاہیے. یہ کل کی APC میں بھی یہ والی بات جو ہے وہ قراردادوں میں یہ والی بات کہی گئی تھی. اب اس کی کانوٹیشن پہ آ جاتے ہیں. اب یہ اللہ بہتر جانتا ہے، کیونکہ پاکستان کے سیاستدان جو ہیں ان پہ ایک الزام تو رہا ہے، اور یہ جو میثاق جمہوریت ہوا تھا بے نظیر بھٹو اور نواز شریف کے درمیان، اور بھی کچھ جماعتیں تھیں، تو اب یہ جس کو وہ ذرا ریفریز کرنا چاہ رہے ہیں یا دوبارہ لکھنا چاہ رہے ہیں میثاق پاکستان کے نام سے، یا جو بھی کہہ لیں آپ، یہ جو کل APC میں ہوا ہے، تو اس میثاق میں لکھا گیا تھا کہ فوج سے مدد نہیں لی جائے گی. تو پاکستان کے سیاستدانوں کا جو ماضی ہے وہ تو تھوڑا سا شیڈی، کہ وہ منہ پہ کچھ کہتے ہیں اور پیچھے کچھ کہتے ہیں. اس کی ایک مثال پتہ نہیں بنتی کہ نہیں بنتی، لیکن بہرحال ہے تو صحیح کہ آپ کو یاد ہوگا کہ وہ انہوں نے کہا کہ جی کہ آپ ڈرون حملے کرتے رہے، ہم جو ہیں وہ مذمت کرتے رہیں گے پیپلز پارٹی کے دور میں، اور بس کام چلتا رہے گا. امریکہ کو یہ کہا تھا. تو اس طرح کے معاملات تو ہیں، پاکستان کے جو سیاستدان ہیں وہ اس طرح کی کارروائیاں ڈالتے رہتے ہیں. لیکن میرا خیال ہے کہ جو DG ISP آ رہے ہیں ان کو یہ واضح کر دینا چاہیے کہ یہ ملاقات کہاں ہوئی تھی، تاکہ یہ آفیشلی آ جائے، یا پھر یہ جو پارلیمانی لیڈر ملے تھے یہ تھوڑا سا جگرا دکھائیں اور کہہ دیں کہ جی کہ ہم نے یہ بات نہیں کی تھی، آن ریکارڈ آ کے کہہ دیں. ابھی تو وہ پتہ کرنے پر بتاتے ہیں نا، کوئی صحافی پوچھ لیتا ہے کہ ہاں جی کون گیا سی، تو کوئی گل کیتی سی، تو وہ کہتے ہیں ہم نے نہیں کی تھی. تو اب ذرا تھوڑا سا، کل تو بڑا جگرا دکھایا تھا کہ جناب کے پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ سیاست سے دور ہو جائے، اور اس فوج کو انتخابات میں ان کا کوئی کردار نہیں ہونا چاہیے، واٹس ایور جو کچھ تھا. پھر نواز شریف صاحب نے بڑی کھل کے باتیں کی. تو میرا خیال ہے آج ان کو یہ والے جو، اگر انہوں نے یہ بات نہیں کی کہ جو وہ آف دی ریکارڈ بتا رہے ہیں کہ ہم نے یہ بات نہیں کی، تو پھر وہ آن دی ریکارڈ آ کے بتا دیں کہ ہم نے یہ بات نہیں کی. اور اگر پورا کانفیڈنس ہے جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کو کہ یار کہ ہم تو یہ کر رہے تھے اور ہمیں یہ دھکیل رہے ہیں خود سیاست میں، تو پھر میرا خیال ہے ان کو بھی DG ISP کے ذریعے ان کو نام لے لینے چاہیے کہ کون کون سے پارلیمانی لیڈر تھے، وہ خود ملنے آئے تھے، ریکویسٹ کر کے آئے تھے، یا واقعی آرمی چیف نے FATF کی منظوری کے بعد ان کو کھانا دیا تھا، FATF جس کو کہتے ہیں، وہ بل کی منظوری کے بعد. تو یہ میرا دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہونا چاہیے. لیکن جو اصل بات ہے وہ یہ ہے کہ کل انہوں نے پاکستان کی آل پارٹیز جو ہے انہوں نے ایک بات جو پریس میں سر عام کہی، اور وہ جو APC تھی اس کے جو مندرجات ہیں اگر وہ آپ دیکھیں تو اس میں انہوں نے بڑی کھل کے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا کردار متعین کرنے سے متعلق جو تھی 2 ٹوک رائے دی. اس کے جواب میں یہ والی خبر آ گئی ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں اینج تو پھر NG سے ہی یہ پاکستان کی فوج جو ہے، یا یہ خبر جہاں سے بھی آئی ہے، ظاہر اس کی ابھی تک تردید نہیں آئی. تو یہ بیسیکلی مطلب ہے ان کو بتانے کا کہ جناب کے بھجدیاں نوں وان سانجھے ہوندے نے. یہ پنجابی کا ایک محاورہ ہے کہ ٹٹ فار ٹیٹ، اگر آپ کریں گے تو پھر اس کا جواب بھی ہوگا. تو صورتحال خطرناک ہے، اور اس میں اب دیکھیں کیا ہوتا ہے. جو پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز ہیں، کل انہوں نے بڑے کر و فر کے ساتھ جو کام شروع کیا ہے، اگر وہ کسی اس کو کنارے پہ لگانا چاہتے ہیں تو پھر ان کو اس خبر کی جو حقیقت ہے وہ بتانی پڑے گی. اگر انہوں نے واقعی یہ کہا تھا کہ جناب کہ آپ الیکشن کروائیں تو پھر تو بڑی قابل شرم بات ہے.
اور اگر انہوں نے نہیں کہی تھی تو پھر ذرا جگرا دکھائیں، کھل کے آ کے کہیں کہ جناب یہ بات تو ہم نے نہیں کی، اور ہم نے جو عقل اے پی سی میں جو اپنے مطالبات رکھے ہیں، جو نکات رکھے ہیں، جو اعلامیہ جاری کیا، ہم اس پہ سٹینڈ کرتے ہیں، پھر چل کے بات بنے گی آگے چل کے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے۔ تقریباً پاکستان کی 98% پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف سینہ تان کے کھڑی ہیں، اور جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بھی ان کو پورے جواب دینے کے موڈ میں ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو بھی کرے وہ پاکستان کے حق میں بہتر ہو۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی، بہت بہت شکریہ۔